السلام علیکم ناظرین، ایم ایس کے ویدر اپڈیٹ سے منور سلیم کھوکر۔ آج میرا یہ دوسرا ویلاگ ہے۔ آج میں آپ کو تھوڑی سی آگاہی دوں گا کہ 28 اپریل سے لے کے 2 مئی کے درمیان ملک پاکستان کی طرف تیز ہواؤں کی انٹری متوقع ہے۔ تو اس حوالے سے میں تھوڑا سا آپ کو گائیڈ کر دوں۔ یہ ہوائیں بعض طرف مغرب یعنی کہ افغانستان سائٹ سے پاکستان میں داخل ہوں گی۔ اس حوالے سے جو میں نے ریسرچ کیا ہے وہ تھوڑا سا میں آپ کو گائیڈ کر دوں۔ ان ہواؤں کی رفتار کم از کم 65 کلومیٹر فی گھنٹہ اور زیادہ سے زیادہ 78 سے 79 کلومیٹر پر آور ہوں گی۔ سب سے پہلے یہ باراستہ یکمچ، خوزدار، بیروت، آوران، دال بدین، سوراب، نوشکی، پنجگور، نوک کنڈی یعنی کچلاک، دال بدین، یہ مغربی سائیڈ آ جاتی ہے پاکستان کی، اور بلوچستان صوبے کے بھی یوں سمجھے مغربی سائیڈ ہے۔ افغانستان اور پاکستان بارڈر ایریاز ہیں یہ۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم اگر جنوبی سندھ یا جنوبی بلوچستان کی طرف آ جائیں تو اس میں بیلا، اتھل، ککی اور ماڑا، پھر اوپر کوئٹہ، چمن، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، بارکھان، لورالائی، ڈیرہ بگٹی، بادرنگ، یہ یعنی کہ بلوچستان کے اتنے سارے حصے کو کور کریں گی۔ ان شہروں کے بتانے کا مقصد یہ نہیں کہ صرف ان شہروں میں ہی تیز ہوائیں متوقع ہیں۔ موسم یاد رکھیں کبھی بھی بارڈر نہیں دیکھتا، اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جتنے شہر میں نے آپ کو بتائے اور ان کے نزدیکی شہر، قصبہ جات، وادیاں، سنسان، بیابان، بنجر علاقے، وہاں پر بھی ہوائیں متوقع ہیں۔ اب اگر ہم سندھ میں آ جائیں تو اس میں تھوڑی سی میں آپ کو تبدیل شدہ اپڈیٹ اس طرح دے دوں کہ میرپور خاص میں بھی تیز ہوائیں متوقع ہیں، حیدرآباد میں بھی تیز ہوائیں متوقع ہیں۔ اب سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ 29 کو میں نے آپ کو پیشن گوئی میں بتایا کہ 28 اپریل سے لے کے 2 مئی کے درمیان تیز ہوائیں ہیں، لیکن جنوبی پنجاب کے جو رہنے والے ہیں، کاشتکار حضرات ہو گئے، سولر پلیٹ یوزرز ہو گئے، ان کو میں آگاہی دے دوں کہ 29 اپریل کو ملتان، جھنگ صدر، قادر پورہ، خوشاب، کشمور، راولپنڈی، اسلام آباد، سوئی، کندکوٹ، اوباڑو، صادق آباد، سنجر پور، روجھان، پلو شاہ، رحیم یار خان، زہر پیر، مٹھن کوٹ، راجن پور، سردار گڑھ، یہ انتہائی جنوبی پنجاب کی بات کر رہا ہوں۔ چاچڑا شریف آ جاتا ہے، رکن پور آ جاتا ہے، گودپور، سمکہ، لنجیوار، کادل پور، زامن شاہ، خان بیلا، خان پور، سہجہ، ترنڈا، سوائے خان، فیروزہ، قلعہ ڈراور، احمد پور شرکیہ، فورٹ عباس، حاصل پور، بہاول پور، اچ شریف، رام کلی، ڈونگا بونگا، یعنی کہ یہ پاکستان انڈیا بارڈر سائٹ۔ 29 اپریل کو یہاں پر ہواؤں کی شدت میں کافی زیادہ جو ہے نا تیزی دیکھنے کو ملے گی۔ یہاں پر 29 اپریل کو 65 سے 78 کلومیٹر پر آور کے درمیان تیز ہوائیں متوقع ہوں گی، جس کی وجہ سے سولر پلیٹ یوزرز، کاشتکار اور دوسرے سیاح حضرات یا مسافر حضرات کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے یہ ایک ان آفیشیل الرٹ جاری کروں گا کہ اس پیشن گوئی کو مد نظر رکھ کر متعلقہ افراد اپنی تیاری کریں۔ سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ میری یہ پیشن گوئی یہ میری ذاتی ریسرچ پر مبنی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے، صحیح بھی ہو سکتی ہے۔ کسی بھی ادارے کا پرائیویٹ یا سرکاری اس سے متفق ہونا یا اس کے مطابق چلنا لازمی نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔